ناظرین اواں سا مورو ماں اہم خبر پہنچائیں پیا تو سندھ ملا فورم کے چیف سردار ایوب ملا تے تھیل قتل حملے کا پوئے پورے سندھ کے ملا فورم کے ریئیکشن مختلف شہر میں احتجاجی مظاہرہ کیا ہوا جدیں تو مورو برسا مٹھیانی میں بے سندھ ملا فورم یونٹ مٹھیانی پارا دادو میں سندن چیف سردار ایوب خان ملا تے شرپسندن پارا رات کے وقت قطرانے حملے تے مٹھیانی میں احتجاجی مظاہرہ کیا ہوا ہے مظاہرے ان کے اغوانی محبوب ملا نواب ملا حق نواز ملا کر رہا ہوا ان موقع تے اغوان مظاہرین کے خطاب کندے چاہو تے سردار ایوب ملا تے تھل حملے کی سخت لفظ میں مذمت کروں تھا بدائن چاہوں تھا تے سردار ایوب ملا اکیلو نہ آئے پوری ملا برادری سردار ایوب ملا سا گڈ آئے رپورٹرز نیلتا سمرو بے نظیر بے نیوز موڑ